توبہ تو ہو رہی ہے، سود کا نظام اسی طرح، توبہ تو ہو رہی ہے جھوٹ اسی طرح، توبہ تو ہو رہی ہے بددیانتی اسی طرح، توبہ تو ہو رہی ہے خیانت اسی طرح، توبہ تو ہو رہی ہے غیبت اسی طرح، توبہ تو ہو رہی ہے گالیاں اسی طرح، توبہ تو ہو رہی ہے شراب نوشی اسی طرح، پھر کون سی توبہ ہے؟ الفاظ کی توبہ تو نہیں. جب تک قوم پورا یو ٹرن لے کر اللہ کی بارگاہ میں اس کی عبدیت اور اس کی بندگی کا اظہار پوری طرح نہیں کرتے تو اس پہ وبائیں آتی رہیں گی، اس پہ تکالیف آتی رہیں گی، اس پہ مشکلات آتی رہیں گی.